شراح لك صدر من صوب جيس ورفع لك ذكرك الله تفرما علم نشرح لك صدر من صوب جيس ورفع لك ذكرك جس ذات کا جس ذات کا قرآن میں بھی ذکر جلی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے ہاں ہاں میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے وہ شمس ضحا چہرہ انور کی جھلک ہے واللیل سجا کے سوئے حضرت کی لچک ہے وہ شمس ضحا چہرہ انور کی جھلک ہے واللیل سجا کے سوئے حضرت کی لچک ہے عالم کو ضیا عالم کو ضیا جس کے وسیلے سے ملی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے ہاں ہاں میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مقدوم مربی ہے وہی والی کل ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مقدوم مربی ہے وہی والی کل ہے اس پر ہی نظر اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے ہاں ہاں میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے تاثین و مزمل و مدثر وہی طاہا کیا کیا نئے انقاب سے مولا نے پکارا یاسین و مزمل